السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. بہت ہی محترم و مکرم علماء و مشائخ اور قابل صد احترام سامعین سامعات اور قابل قدر بھائیوں اور بیٹوں اور بیٹیوں، میں دو باتیں عرض کروں گا. پہلی بات کہ میں اور آپ اور اسی طرح ہر کلمہ پڑھ کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی نسبت میں شامل ہونے والا ہم یہ کون ہیں اور اس امت کا مرتبہ مقام وہ کیا ہے، اور دوسری بات کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے. تو پہلی بات یہ سمجھ لیں آپ اچھی طرح اس کو اپنے دلوں میں بٹھائیں کہ ہماری پہچان اور ہمارا سب سے بڑا شرف یہ اشرف الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت ہے کہ ہم امت محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس امت کو آپ کو یہ شرف حاصل ہے کہ خیر امہ یہ تمام امتوں میں سب سے بہترین امت ہے. خیر امہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ مجھ سے پہلے، اس امت سے پہلے، تم سے پہلے 69 امتیں آئیں. 69 امتیں آئیں اور تم نے، یعنی اس امت نے آ کر 70 امتیں پوری کر دی. 70 امتیں. وانتم، اللہ وانتم، اور تم ان 70 میں سب سے زیادہ افضل ہو، سب سے زیادہ اکرم عند اللہ، اللہ کے ہاں تمہارا عز و شرف اور کرامت سب سے زیادہ ہے، اور اللہ کی محبت وہ سب امتوں میں آپ سے سب سے زیادہ ہے. یہ 70 امتوں کے جتنے جنتی ہوں گے، اور اللہ عز و جل جنتیوں کی الگ صفیں بنائیں گے میدان محشر میں، اور جہنمیوں کی الگ صفیں بنائیں. تو جنتیوں کی
ٹوٹل صفحے ہیں 120 ہوں گی. سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر آخری جنتی ان سب کی 120 صفحے ہوں گی, اور صرف امت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ان 120 میں سے 80 صفحے ہوں گی. یہ میں بعد میں بتاؤں گا کہ ہم سب چاہتے ہیں کہ جو 80 صفحے ہوں گی تو ہم سب سے پہلی صف میں آ جائیں. کیوں جی؟ اور آئیں گے کیسے یہ میں ذمہ داریوں میں عرض کروں. یہ اس امت کا شرف ہے کہ پوری 80 صفحے صرف اس امت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی. آپ لوگوں کا یہ شرف ہے کہ قیامت کے دن سب انبیاء علیہ السلام بھی نفسی نفسی کہیں گے, اور آپ وہ خوش قسمت ہیں کہ ہمارے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم امتی امتی کہیں. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. اس امت کو یہ شرف ہے اور یہ اللہ کی طرف سے تاج ہے, یہ تمغہ ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم راتوں کو روتے ہیں اور بہت روتے ہیں. اللہ عز و جلال کی طرف سے اسی وقت جبرائیل امین علیہ السلام کو حکم ملتا ہے کہ آپ جائیے میرے پیارے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس, سبحان اللہ, اور پوچھئے, یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے, پوچھئے ما یبکیک یا محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کس غم میں کس پریشانی میں رو رہے ہیں. جبرائیل امین علیہ السلام اسی وقت تشریف لاتے ہیں, آپ سے پوچھتے ہیں تو آپ یہ فرماتے ہیں کہ میں تو اپنی امت کی رحمت اور بخشش کے لیے رو رہا ہوں. سبحان اللہ, اپنی امت کے غم اور اس امت کے فکر میں رو رہا ہوں. اسی وقت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے پاس جاتے ہیں, اور اللہ عز و جل کو پتا تھا, لیکن یہ ایک حدیث بن کر آج اس مسجد میں بھی آپ نے سننے تھے. اللہ عز و جل فرماتے ہیں کہ پھر ابھی جب, یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھنا ہے کہ جبرائیل امین علیہ السلام کا اللہ کے حکم سے اللہ کے پاس جانا اور اسی وقت آنا اور پھر اسی وقت چلے جانا, یہ اللہ تعالی کی قدرت, اس کے سامنے کوئی چیز نہیں. آج شاید ہمیں نہیں سمجھ آتی بعض لوگوں کو, وہ کہتے ہیں جی کیسے معراج ہوا کہ آپ اوپر جا رہے ہیں پھر پیچھے آ رہے ہیں پھر جا رہے ہیں. تو کیا اللہ عز و جلال کی پہچان کہ اس کی قدرت ہے اور کتنی بڑی قدرت ہے, شاید لوگ اس کو نہیں پہچان. جبرائیل امین علیہ السلام اسی وقت تشریف لائے, اللہ عز و جلال نے فرمایا کہ جائیے, جا کر میری طرف سے یہ پیغام دیجئے, انا سنرزی کا فی امتی کا یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتنے پریشان ہو رہے ہیں, اتنا غم اور فکر میں مبتلا ہے اپنی امت کے بارے میں, تو سن لیجئے
إنا سنجزيك في أمتك يا محمد. اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہم قیامت کے دن آپ کو آپ کی امت کے بارے میں خوش کر دیں. جب آپ خوش ہو جائیں گے، یہ انعام اس امت کا ہے، اور اس امت کو اللہ عزوجل نے بڑے بڑے القاب دیے ہیں، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اور فرمایا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان امتی هذه مرحومہ، کہ میری اس امت پر اللہ کی رحمت ہے. تو آپ نے یہ پہچان لیا ہوگا، خواہ کوئی عالم ہے یا غیر عالم ہے، نوجوان ہے، بوڑھا ہے، مرد ہے، عورت ہے، جس نے بھی کلمہ پڑا ہوا ہے وہ سارے امت محمد میں شامل ہو گئے. اور یہ جتنی فضیلتیں آپ حضرات نے سنی ہیں، اللہ عزوجل کے فضل و کرم سے یہ فضائل اور مناقب آپ حضرات کو بھی حاصل ہیں انشاءاللہ. آپ کسی سے پوچھ لیں کہ اس کے لیے سب سے بڑا شرف، وہ کہے گا جی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں، ان کی شفاعت کی امید ہے مجھے، وہ قیامت کے دن میری شفاعت کریں، اس سے میری نجات ہو جائے. اس نسبت پر ہر شخص فخر کرتا ہے اور اس کو باعث عزت سمجھتا ہے. ٹھیک ہے، میں پہلی یہ بات آپ حضرات کے ذہن میں ڈالنا چاہتا تھا اور تازہ کرنا چاہتا تھا، تاکہ آگے والی بات وہ سمجھنے میں آسانی ہو. جس امت کو اللہ نے اتنا بڑا شرف دیا اور اتنے بڑے مرتبے اور مناقب سے نوازا، اتنے تمغے دے دیے، تو پھر کچھ ذمہ داری بھی ہے یا نہیں؟ لگتا یہ ہے کہ اگر پہلی ساری امتوں میں سب سے اس امت کو اکرم، افضل، خیرہ امہ یہ قرار دیا ہے، تو پھر اس امت کی ذمہ داری بھی پھر کوئی بہت بڑی ہو. وہ ذمہ داری میں صرف یاد دہانی کروانا چاہتا ہوں سب کو. ہمارے علماء مشائخ ماشاءاللہ، اللہ عزوجل ان کی زندگیوں میں، ان کے علم و عمل میں، صحت اور ایمان میں برکتیں عطا کریں اور ان کو لمبی زندگی عطا کرے، خواہ وہ شیوخاً او شباباً، نوجوان ہیں ماشاءاللہ، یا میری طرح اس عمر سے گزرے ہوئے ہیں. ویسے اگر آپ سنیں گے نا تو شاید تعجب کریں گے کہ ہمارے محترم جو خطیب صاحب ابھی آپ کو تقریب سنا رہے تھے، تو میں نے آج سے تقریباً 53-54 سال پہلے بادشاہی مسجد میں آل اہل حدیث کانفرنس میں ان کا خطاب سنا، اور ماشاءاللہ آواز کی گرج، پرس، فروغ، دبدبہ وہ آج بھی زندہ اور تازہ ہے، اور سارے کہیں ماشاءاللہ. اور میں بھی اس مسجد میں موجود تھا اس وقت، کافی دعا مجھے اللہ. اچھا جی، یہ اپنی ذمہ داری علماء و مشائخ کو سمجھتے ہیں، اور میں یہ گستاخی نہیں کر سکتا کہ میں ان کو بھی شامل کر کے کہوں کہ آپ کو بھی یاد دہانی کروانا چاہتا ہوں. میں آپ حضرات سے مخاطب ہوں، بڑے ہیں، چھوٹے ہیں،
کہ اگر اللہ نے ہمیں اتنا بڑا شرف عطا کیا ہے تو پھر ہماری کوئی ذمہ داری بھی ہے؟ بے شک. وہ ذمہ داری کے دو حصے ہیں. پہلی ذمہ داری یہ ہے, ہماری ذمہ داری وہ ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی. آپ کی ذمہ داری کیا تھی؟ آپ کی ذمہ داری وہ ہے جو صحابہ کرام کی ذمہ داری تھی اور جو تابعین کی ذمہ داری تھی. اور یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ ہمارے ذمہ وہ کام لگا دیا گیا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ اللہ عز و جلال نے لگایا تھا. سبحان اللہ, کتنا بڑا کام. انبیاء علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ اور خصوصاً خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ جتنا بڑا تھا اتنی بڑی ان کی ذمہ داری تھی. اور وہ ذمہ داری کیا تھی؟ کہ اللہ کا پیغام, وہ علم, تعلیم, عمل اور سیرت کے ساتھ ہر شخص تک پہنچانا ہے. کہ جو اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے, یہ دین اسلام ہے, عقیدہ توحید ہے, یہ سارے کا سارا وہ اس انسانیت کو بلا تفریق ان کو پہنچانا ہے. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان عرفات میں تمام حاضرین کو بھی گواہ بنا کہ کیا جو ذمہ داری اللہ نے میرے اوپر ڈالی تھی وہ میں نے ادا کر دی ہے. سب نے کہا کہ ہاں بالکل, آپ نے اپنی ذمہ داری ادا کرنے کا حق ادا کر دیا ہے. تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی سے اشارہ کر کے کہا, اللہم وشہد, اے اللہ ایک لاکھ سے زیادہ یہ لوگ گواہی دے رہے ہیں کہ جو تو نے ذمہ داری مجھے دی تھی وہ میں نے ادا کر دی ہے, اے اللہ تو بھی اس بات پر گواہ ہو. اور اسی میدان عرفات میں یہ اپنی ذمہ داری پھر کن پر ڈال دی؟ اس لیے کہ آپ تو آخری نبی ہیں, ختم النبیین ہیں, اب آپ کے بعد تو کوئی نبی نہیں آئے گا, قیامت تک نہیں ہے, آپ آخری نبی ہیں, ختم النبیین ہیں. اس لفظ کو آپ اچھی طرح سمجھ لیں گے نا, تو ایک عقیدے کی بات بھی شاید انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ اس وقت بھی نبی تھے کہ جب ابھی ستارہ چمک رہا تھا اور آدم علیہ السلام کو ابھی پیدا ہی نہیں کیا گیا تھا, تو آپ نبی تھے. تو کیا پھر آپ خاتم النبیین ہیں یا پھر اول النبیین؟ یہ اس بات کی سمجھ آ جائے گی, آپ تو خاتم النبی جی ہیں کہ سب سے آخری نبی آپ ہیں, آخر الانبیاء. اور اگر آدم علیہ السلام سے پہلے ہی آپ ستارے کے اندر نبی تھے تو پھر تو آپ سب سے پہلے نبی ہیں, پھر آخری تو نہ ہو. خیر, آپ نے اسی میدان میں صرف یہ جملہ بول کر, فلیبلغ الشاہد الغائب, کہ لوگوں جتنے اس وقت موجود ہو, جتنے موجود ہو, تم اس میری دعوت کو, اس ذمہ داری کو, اس پیغام کو, الغائب جو اس وقت موجود نہیں ہے, خواب و عرب میں ہیں, عجم میں ہیں, پوری دنیا میں جہاں بھی ہیں, تو میری یہ دعوت اور میرا یہ پیغام ان سب تک پہنچا دو.
اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے یہ حق ادا کیا وہ پیغام پہنچانے کا. اور پھر چلتے چلتے اس دور میں جو اس وقت یہ موجودہ دور ہے, یہ کون ہے اس وقت؟ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہیں جو اس وقت ہم آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں, ہم بھی اسی کا حصہ ہیں. اب ہماری ذمہ داری بھی کیا ہے کہ ہم وہ علم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو سکھایا تھا, اور وہ عمل جو اس امت کو سکھایا تھا, دونوں چیزیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہیں. صرف علم نہیں دیا بلکہ قدوہ بن کر اور سب سے پہلے اول المسلمین بن کر, یعنی سب سے پہلے خود عمل کر کے, ان اتبع الا ما یوحا الیہ. صرف آپ لوگوں کو وحی کی دعوت اور تبلیغ نہیں بلکہ اس کی اتباع کر کے, اس کی پیروی کر کے, یعنی علم بھی سکھایا اور اس امت کو عمل بھی سکھایا. دونوں چیزیں جب مکمل سکھا دی اور یہ آیت نازل ہو گئی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, کہ میں نے مکمل دین وہ تمہیں عطا کر دیا ہے, تمہارا دین آج مکمل کر دیا اور اپنی نعمت کو پورا کر دیا. اکملت اور اتممت, اگر صرف ایک دو لمحہ میں اس کا فرق سمجھ لیں تو حقیقت ہے کہ ہمارا ایمان اور ہمارے اندر مٹھاس اور یقین اس دین اسلام کی حقانیت پر اور زیادہ مکمل ہو جائے, یہ تازہ ہو جائے. اتمام کہتے ہیں کہ آپ کو جو چیز دی جائے اس سے ضرورت پوری ہو جائے, کہ انسان کو جو چیز ملتی ہے اس سے ضرورت پوری ہو جائے. جو ضروریات ہیں, آپ نے کسی کو اپنے پاس ملازم رکھنا ہے, آپ پوچھتے ہیں کہ آپ کی ضروریات کتنے سے پوری ہوں گی, وہ کہتا ہے جی 5000 سے یا 2000 پاؤنڈ سے میری ضروریات پوری ہو جائے. آپ کہتے ہیں جی اگر اس کو 4000 بھی مل جائیں, ضرورت تو اس کی اتمم تو 2 سے پوری ہو جائے گی, لیکن اگر 4 مل جائیں تو پھر وہ اپنی ضرورت پہلے سے بہتر طریقے سے پوری کر لے گا. ضرورت بہتر سے بہتر ہو سکتی ہے, ایک چھوٹی گاڑی ہے ضرورت وہ بھی پوری کر دیتی ہے, لیکن اگر ذرا بڑی گاڑی ہوگی اور آرام دہ ہوگی تو ضرورت وہ بھی پوری کرے گی لیکن ذرا اچھے طریقے سے پوری کرے گی. تو نعمت کے اندر اضافہ بھی ہو سکتا ہے, زیادتی بھی ہو سکتی, لیکن اکملت لکم دینکم, جب اکملت کہا ہے تو اب اس کے اندر ذرہ بھر بھی زیادتی نہیں ہو سکتی, اس میں اضافہ نہیں ہو سکتا. کیا معنی؟ کہ اللہ عز و جلال نے جو ہمیں دین کامل عطا کیا ہے, دین کامل خواہ عقیدہ میں ہو یا اعمال میں ہو یا سیاست میں ہو یا تجارت اور کاروبار میں ہو یا معاملات اور اخلاق میں ہو, جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے قرآن اور سنت نے دین کامل عطا فرمایا ہے, پوری دنیا مل کر اس سے بہتر نہ کوئی توحید کا اصول وضع کر سکتی ہے اور نہ عبادت اس سے خوبصورت بنا سکتی ہے اور نہ سیاست کے اصول اس سے خوبصورت بن سکتے ہیں اور نہ تجارت کے اصول اس سے خوبصورت بن سکتے ہیں اور نہ اخلاق اور معاملات اس سے خوبصورت بن سکتے ہیں, اس لیے کہ اکملت کے اندر اضافہ نہیں ہو سکتا. تو کتنے خوش نصیب ہیں یہ امت, کتنی خوش نصیب ہے.
ساری دنیا کے دانشور مل جائیں اور کہیں کہ جو تجارت اور کاروبار کے ضوابط اور اصول وہ قرآن اور حدیث نے دیے ہیں اور ہم ساری دنیا کے ماہرین معیشت مل کر اس میں چند اصولوں کا اضافہ کر دیں تو وہ اور زیادہ بہتر ہو جائیں گے. تو یاد رکھیے پوری دنیا مل کر اس کے اندر کسی اصول کا اضافہ کر کے اس کو خوبصورت نہیں بنا سکتی. اگر کسی مسلمان کا یہ عقیدہ ہو کہ ہاں مل کر کوئی اس کو زیادہ خوبصورت بنا سکتا ہے کسی بھی شعبے کو, عقیدہ ہو, عمل ہو, تجارت ہو, سیاست ہو, اخلاق ہو, معاملات ہوں, اگر کوئی شخص کے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ ہاں قرآن کے اصول سے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دی ہوئی ضابطے سے بہتر کوئی ضابطہ بن سکتا ہے تو اس کے مرتد اور کافر ہونے میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ ساری دنیا کا علم مل کر وہ ناقص اور مخلوق رہے گا اور اللہ عز و جلال کا علم جو ہمارا خالق ہے وہ اس کی صفت ہے. تو وہ خالق کی صفت ہے, پوری دنیا کو تو علم اللہ نے دیا ہے, وہ تھوڑا سا دیا ہے, تو یہ قرآن اور سنت یہ کس کا علم ہے؟ یہ تو اللہ کا علم ہے, اللہ کی وحی, یہ وحی الہی ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ بدعت شر الامور یہ تمام گناہوں میں کبائر میں بھی سب سے بدترین کام ہے, سب سے بدترین بدعت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بدعتی یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو نیکی ہے نا, یہ جو اچھائی ہے اور یہ جو اچھا کام ہے, اگر اس سے پوچھیں گے کہ اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم تھا یا نہیں تھا تو وہ کیا کہے گا؟ علم تھا. اچھا, اگر اس بدعت کا جو بعد میں نیکی بنا کر لوگوں کو بتائی گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم تھا, اللہ نے بتایا ہوا تھا, تو پھر آپ نے اس کو چھپا لیا, ہمیں کیوں نہیں بتایا؟ اور جو چھپا لے تو کیا وہ نبی ہوتا ہے؟ اور اگر بتایا تھا تو اس کا پھر ثبوت دے, قرآن اور سنت کی کوئی آیت پڑھ, کوئی حدیث پڑھ. بدعتی اس لیے سب سے بڑا مجرم ہوتا ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے, وہ کہے یا نہ کہے, وہ کہے یا نہ کہے, لیکن زبان حال سے وہ پکار پکار کر کہہ رہا ہے کہ جتنے یہ نئے کام ہم نے نیکی کے نام پر لوگوں کو دیے ہیں یہ بدعت حسنہ ہے, تھی اچھائی, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں تھی, صحابہ کے دور میں نہیں تھی, اور ہم یہ اچھائی اور نیکی سمجھ کر اس کو لوگوں کو اس کی دعوت دے رہے ہیں اور لوگوں کو تبلیغ کر رہے ہیں. اس کا یہ معنی ہے کہ یا تو آپ کا علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم سے زیادہ ہے, اور یا پھر نعوذ باللہ اگر ان کو علم تھا تو انہوں نے خیانت کی, امت کو وہ علم بتایا نہیں ہے. آپ جون سی بات ان دونوں میں اختیار کریں گے, حقیقت ہے کہ ایک دوسرے سے پڑھ کر اس سے بڑی بغاوت اور اللہ کے ساتھ کفر اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی اور کوئی ہو نہیں سکتا. میں عرض یہ کر رہا تھا اکمل تو امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے, آپ سمجھ گئے ہوں گے. اور یہ جو الحاد کے فتنہ اور دور ہے بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے. ایک سوال یہ کیا گیا ہمارے ہاں ایم اے اسلامیات کے پرچوں میں, سوال کیا گیا کہ پاکستان کی معیشت کس طرح بہتر اور اچھی ہو سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر یہ سوال ہو تو پھر آپ یہ جواب دے دو کہ یہ جو سود سود حرام ہے, سود حرام ہے,
یہ بات اگر ہم نکال دیں پاکستان کی اور مسلمانوں کے دماغ سے تو ہماری پاکستان کی معیشت بہت اعلیٰ درجے پہ چلی جائے گی۔ کیا خیال ہے؟ یہ بات کہنے والا اور لکھنے والا اس کو الیوم اکملت لکم دینکم کی سمجھ تھی؟ چلیے کامل دین آپ ہمیں دے کر گئے اور ہماری ذمہ داری لگا دی کہ وہ علم جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا تھا اور وہ عمل جو آپ امت کو سکھا کر گئے، اب اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، تو میں صرف سوال ہی کر سکتا ہوں اس مختصر وقت میں کہ کیا وہ علم جو دیا تھا وہ قرآن تھا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث مبارک تھی؟ تو یہ اس امت نے کتنا سیکھا ہے جی، اس کو وہ علم کتنا سیکھا؟ قرآن مجید کو پڑھنے سمجھنے والے اس امت میں، ان لوگوں میں، باقی کو چھوڑے جو موجود ہیں، کتنے فیصد ہیں؟ میں جواب نہیں چاہتا۔ اور قرآن مجید کے ساتھ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی سنت مبارکہ، اس لیے کہ یہ دونوں ایک چیز ہیں، اللہ کی وحی ہے اور اسی کا نام دین ہے۔ اکیلا قرآن دین نہیں ہے بلکہ قرآن کا بیان اور قرآن کی تفسیر اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر ہر فرمان، وہ بھی قرآن کی طرح، بالکل قرآن کی طرح ہمارے لیے دلیل اور حجت ہے۔ دونوں میں اللہ کی طرف سے وحی اور حجت ہونے میں کوئی فرق نہیں۔ جو قرآن اور سنت میں فرق کرتا ہے، قرآن اور حدیث میں فرق کرتا ہے، وہ تو ویسے ہی اس امت سے خارج ہو جاتا ہے، وہ تو اپنا نام کٹوا لے۔ تو کیا یہ علم ہم نے سیکھا؟ میں یہ پوچھتا ہوں کہ شاید قرآن مجید کا ترجمہ تو پڑا ہوگا، ہمارے گھروں میں بھی ہوگا، اور شاید کوئی 5%, 10% اس کا اہتمام بھی کرتے ہوں گے کہ قرآن کا ترجمہ پڑھیں، لیکن صحیح بخاری جو قرآن مجید کے بعد، قرآن مجید کے بعد اللہ اکبر سب سے عظیم حجت ہے اس اللہ کی مخلوق پر، اصح الکتب بعد کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب اس وقت کی امت کے لیے وہ صحیح بخاری ہے۔ تو کتنی مسجدیں ہیں اور کتنے گھر ہیں اور کتنے لوگ ہیں کہ جنہوں نے قرآن مجید کے ترجمے کے ساتھ ساتھ سنت رسول کو پڑھا، علم حاصل کیا، یعنی صحیح بخاری پڑھی ہے، احادیث پڑھی ہیں اور اس کا ترجمہ پڑھا ہے، ایک دفعہ انہوں نے صحیح بخاری کو ختم کیا ہے، صحیح مسلم کا انہوں نے مطالعہ کر کے اس کو ختم کیا ہے، کتنے فیصد؟ اور یاد رکھیے یہ علم جب تک آپ علماء کی مجلس میں بیٹھ کر علماء سے نہیں سیکھیں گے، صرف نیٹ کے ذریعے اگر آپ سمجھتے ہیں یا سوشل میڈیا کے ذریعے آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں علماء کی ضرورت نہیں اور ہم پورے دین کا علم گھر بیٹھے حاصل کر سکتے ہیں، تو حقیقت ہے کہ یہ ایک انسان کے لیے بہت بڑا فتنہ بھی بن سکتا ہے۔ اگر صرف قرآن اور اللہ کی وحی میں، یہ صرف علمی اور نظریاتی طور پر کافی ہوتی تو اللہ عز و جلال کی تو بہت بڑی کتاب بنا کر کسی پہاڑ پر نازل کر کے اس امت کو کہہ دیتے کہ بھائی یہ تم لے لو اور پڑھو اور خود اس کے اوپر سمجھو اور عمل کرو۔ نہیں، قرآن کے ساتھ معلم بھیجا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو
علم یہ علماء کی مجلسوں میں تعلیم کے ساتھ قرآن کے ترجمے کی کلاسیں ہوں اور صحیح بخاری کی کلاسیں ہوں حدیث کے ترجمے کی کلاسیں مساجد کے اندر ہوں اور ہفتے کے اندر ہوں جب تک آپ باقاعدہ قرآن اور سنت کی تعلیم راسخ علماء سے نہیں سیکھیں گے آپ فتنوں اور پریشانیوں سے محفوظ نہیں رہ سکتے اور پھر عمل سیکھیں اچھا جی ہم نے کتنا عمل سیکھا علم اور عمل کلمہ شہادت کے بعد جو سب سے پہلی تبدیلی کلمہ پڑھنے والے اور امت میں شامل ہونے والے کے لیے سب سے پہلی تبدیلی ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے کہ اس کا اٹھنے کا سونے کا اور دن کا رات کا ٹائم ٹیبل بدل جاتا ہے وہ کلمہ پڑھنے سے پہلے 8 بجے اٹھے 7 بجے اٹھے 10 بجے اٹھے اس کی کوئی ذمہ داری نہیں لیکن کلمہ پڑھنے کے بعد کیا ہوگا اس کو اٹھنا پڑے گا آپ کسی شعبے میں بھرتی ہو جائیں آپ فوج کے شعبے میں پولیس کے شعبے میں کسی فیکٹری میں افسر لگ جائیں کام کرنے کے لیے چلے جائیں آپ کسی کالج اور اسکول میں داخلہ لے رہے ہیں اور کہیں کہ جی مجھے اعلیٰ نمبروں میں ڈگری ملے گی اور وہ جو 80 صفحے ہیں ان میں سب سے پہلی صف کے اندر میں شامل ہوں گا لیکن میجر اور جنرل کے عہدے پر بھی پہنچوں گا اور اعلیٰ درجے میں میٹرک اور ایف اے بھی کروں گا لیکن یہ پڑھنا نہیں ہے تو وہ کتنے دن رکھیں گے جی آپ کو فوج میں بھرتی آپ کہتے ہیں نہیں مرضی میری میں جب اٹھوں جب کھاؤں جب آؤں جب جاؤں فیکٹری والے کتنے دن آپ کو برداشت کریں کسی شعبے میں سے رہتے ہیں کیوں نہیں کتنے دن کریں گے برداشت اچھا ایک دن بھی نہیں اچھا جی امت محمد کے شعبے میں داخل ہو گئے کلمہ پڑھ کر ٹھیک ہے جی اب کہا کہ وقت اب آپ کا نہیں اب آپ کو فجر کی نماز کے وقت اٹھنا پڑے گا اور اس میں ہر نماز کے لیے کام چھوڑ کر آپ کو حاضری دینی پڑے گی اب آپ کی مرضی نہیں ہے علماء سے یہ فتویٰ پوچھا گیا شیخ ابن باز رحمہ اللہ جو عالم اسلام کے بہت بڑے مفتی تھے ان سے پوچھا گیا کہ اگر کوئی شخص رات کو سوتے ہوئے رات کو سونے لگا ہے اور وہ الارم لگاتا ہے کہ میں نے 10 بجے اٹھنا ہے اور کہتا ہے کوئی مجھے اس سے پہلے نہ اٹھائے میں نے 10 بجے اٹھنا تو وہ فرماتے ہیں کہ آمدن یہ جان بوجھ کر فجر کی نماز کے وقت یہ اٹھنا نہیں چاہتا اور 10 بجے اٹھنا چاہتا ہے اگر اس نے الارم لگا کر یہ وصیت کر کے کہ کوئی مجھے اس سے پہلے نہ جگائے میں 8 بجے اٹھوں گا اور اپنے کام پہ چلا جاؤں گا اس نیت اور اس عمل سے وہ شخص امت محمد سے اس کا نام کاٹ دیا جاتا ہے اور وہ کافر ہو جاتا ہے اس لیے کہ اسلام کے اندر آنے کے بعد وہ کہتا ہے کہ ٹائم ٹیبل میرا 5 وقت فجر کی نماز میں کیا ہوتا ہے الصلاۃ خیر من النوم اور جب اذان ہوتی ہے تو ایک تو مؤذن کہتا ہے نا کہ اللہ اکبر اللہ اکبر تو وہ کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح تو ساتھ ساتھ ہر مسلمان کو کہنے کا حکم ہے یا نہیں ہے کس لیے کہ کوئی یہ نہ کہے کہ یہ تجھے مؤذن کہتا ہے اس وقت اللہ اکبر اللہ اکبر اور میں تو دکان پہ بیٹھا ہوں اور گاہکوں کی لائن لگی ہوئی ہے اور پرچیاں کاٹنے کا ٹائم نہیں مل رہا تو میں تو نہیں کہہ رہا حی علی الصلاح حی علی الفلاح اشہد ان لا الہ الا اللہ اللہ اکبر میرے لیے تو اس وقت پیسے پاؤنڈ اور روپے یہ اللہ سے بڑے اور پھر
اس کی یہ نیت ہو مجھے بتائیے کہ اگر میں نے اسی وقت دکان بند کر دی اور مسجد میں چلا گیا یا میں نے نماز شروع کر دی تو یہ کام چلے جائیں گے اور جو میرے حصے کے جو آنا تھا مجھے نفع ملنا تھا وہ کسی اور کے پاس چلا جائے گا تو کیا وہ اللہ کی تقدیر پر ایمان رکھتا ہے یا اللہ کی تقدیر سے بھی جاہل ہے؟ کیا اللہ کی تقدیر یہ نہیں ہے کہ جو لقمہ آپ کے پاس آنا تھا وہ کہیں جا نہیں سکتا اور جو ایک روپیہ پیسہ آپ کا تھا وہ کسی کی جیب میں جا نہیں سکتا اور جو کسی کا ہے وہ آپ کی جیب میں آ نہیں سکتا؟ اسی کو تقدیر کہتے ہیں کیا؟ ایسی ہے یہ تقدیر، اسی کو کہتے ہیں شخص. اور یہ شخص جو کہہ رہا ہے، زبان سے نہیں کہتا، سوچ رہا ہے کہ میں اگر ابھی چھوڑ کر چلا گیا تو پھر یہ گاہ کہیں اور چلے جائیں گے، اور یہ تو کیا اس کا تقدیر پر ایمان ہے؟ عمل اگر پوچھنا ہو تو صرف یہ پوچھ سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے وہ کتنے فیصد بے نماز تھے اور اس امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اس وقت شامل لوگ کتنے فیصد بے نماز ہیں. اس سے ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہم یہ امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم اور عمل کی کتنی وارث اور یہ ذمہ دار ہے. کیوں یہ بتا سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے کتنے فیصد بے نماز تھے اور اس وقت ہم کلمہ پڑھنے والے کتنے فیصد بے نماز؟ کوئی اندازہ لگایا کبھی آپ نے؟ ویسے اٹکل لگایا ہو یہ بزرگوں کو پتا ہوگا. ویسے کئی کہتے ہیں جی وہ 100% نمازی تھے اور ہم کوئی کہتا ہے کہ 10% نمازی ہیں، کوئی زیادہ چھلانگ لگاتا ہے کہتا ہے جی 15% نمازی ہیں. تو میں کئی دفعہ پوچھتا ہوں کہ یہ جو چلو اگر 15% ہیں تو یہ 85% جو ہماری اس مسلمانوں کی یہ جو جنس اور یہ جو نسل ہے یہ کون سی نسل ہے اور وہ کون سے مسلمان تھے اور یہ ہم کون سے مسلمان تھے؟ یہ کوئی الگ الگ نبی تھے، الگ الگ کلمہ پڑھا؟ سب سے پہلا فرض تو ہمارا علم اور عمل کو سیکھنا تھا اور یہ ایک ذاتی فرض تھا، اس کی وجہ سے ہمیں شرف نہیں ملا تھا. یہ بھی یاد رکھ لیں، خود اپنے آپ کو نیک بنا لینے سے خیر امت یہ شرف نہیں ملا تھا. یہ شرف ملا تھا کہ اس پیغام کو آپ نے آگے کتنا پہنچایا ہے. اخرجت للناس، یہ امت تو اپنی اصلاح کے لیے نہیں، وہ تو اس سے پہلے لوگ بھی بڑے بڑے نیک تھے اور شاید ہم سے زیادہ عبادت کرنے والے تھے، راہب تھے، ہم سے زیادہ نیک ہوں، لیکن خود نیک ہونے سے امت محمد کا شرف اور فضیلت نہیں ملتی. یہ تو صرف ایک وجہ سے ملتی تھی کہ آپ نے دوسرے لوگوں کے لیے، مسلم اور غیر مسلم سب کے لیے کتنا کام کیا ہے اور ان کو اس دین کی کتنی دعوت دی ہے. یہ دعوت اگر تو 24 گھنٹوں میں ہمارے پاس کوئی وقت ہے اور ہم لگا رہے ہیں اور مطمئن ہیں تو پھر تو مبارک ہو، اور اگر نہیں، ہر سوال کا جواب نفی میں ہے تو پھر ہمیں اپنے اوپر غور کرنا چاہیے کہیں یہ آپ کا فرمان ہمارے لیے ہی نہ ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، سنن ابن ماجہ میں صحیح سند سے روایت ہے، آپ کا فرمان ہے کہ اے میری امت کے لوگوں، لا تصبدوا وجهي یوم القیامہ، کہ قیامت کے دن میرے چہرے کو سیاہ نہ کرنا، مجھے شرمندہ نہ کر دینا اللہ کے سامنے. کتنا سخت لفظ، یہ اس کا ترجمہ کرتے ہوئے ہم پریشان ہوتے ہیں. لا تصبدوا وجهي یوم القیامہ،
ابھی آپ سن رہے تھے مولانا عبد الحادی صاحب العمری حفظہ اللہ وسلم وبارک فی علمہ وعملہ کہ یہاں کے لوگ مسلمانوں کی شرح طلاق دیکھ کر اب وہ یہ سوچنا لگ گئے ہیں کہ ہم ان کے نکاح کی رجسٹریشن یہ ویسے ختم کر یہ ہماری کرتے ہیں اور کئی دفعہ بہت سارے صرف سمجھانے کے لیے وہ ادھر ہم کسی کو کہتے ہیں نا بھی ٹائم نکالو لوگوں کو دعوت دینے کے لیے تبلیغ کے لیے تو وہ کہتے ہیں ادھر تو سارے مسلمان ہیں تو آپ جاؤ نا ادھر باہر جاؤ ادھر جا کر تبلیغ کرو برطانیہ میں جاؤ امریکہ میں جاؤ کینیڈا میں جاؤ اور یہاں جب آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ادھر آپ نے سارے صحیح کر لیے ہیں پہلے وہ تو صحیح کر لو پھر ہمیں تبلیغ کرنے کے لیے آنا تبلیغ کہاں کریں گے کہتے ہیں کچھ آئے تبلیغ کے لیے تو بس میں جانے لگے وہ جوتے سنبھالنے لگے لوگوں نے کہا جوتے سنبھالنے کیا لوگ ادھر ہی رہنے تھے انہوں نے کہا جی ہمارے یہاں تو سب سے زیادہ فکر مسجد میں جائیں تو جوتے کی ہوتے تو انہوں نے کہا پھر یہاں آئے ہو تبلیغ کرنے کے لیے پہلے پھر وہاں تبلیغ کر لو لب سب وجہی اور قیامت ہمارا عمل ایسا ہونا چاہیے تھا دعوت زبان سے بھی ہوتی ہے دعوت ہے تبلیغ ہے تعلیم ہے اور اصل مسلمان کی دعوت اور تبلیغ یہ کس سے ہوتی ہے عمل سے ہوتی ہے اخلاق سے ہوتی ہے امانت اور دیانت سے ہوتی ہے چلتا پھرتا یہ نور اور چلتی پھرتی یہ دعوت ہے چلتی پھرتی ہر مسلمان قرآن کی عملی تفسیر ہے کہ دیکھ کر لوگ کہیں کہ اگر کوئی دین اختیار کرنا چاہیے تو یہ ہے وہ دین جو اس امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے تو میں یہ باتیں دوبارہ صرف عرض کر کے کہ ہمیں اللہ نے شرف کیا دیا تھا ہماری ذمہ داری کیا تھی علم و عمل کو پہلے سیکھیں اور اصل ذمہ داری اس کو پھر آگے سارے لوگوں تک پہنچائیں یہ میری بھی ذمہ داری ہے آپ کی بھی ہے خواتین کی بھی ہے اور بزرگوں کی بھی ہے جوانوں کی بھی ہے اس لیے کہ جب سارے امت محمد کا نام آئے شرف لینے کے لیے تو ہم سارے کے سارے کہتے ہیں کہ جی میں بھی شامل ہوں اور جب ذمہ داری کی بات آتی ہے کہتے ہیں یہ تو مولویوں کا کام ہے علماء کا کام ہے ہماری تو کوئی ذمہ داری نہیں اگر امت محمد ہے تو ذمہ داری ہے اور اگر اس سے نام کٹوا لیا ہے تو پھر ٹھیک ہے صرف علماء کی ذمہ داری ہے پھر اور کسی کی ذمہ داری نہیں ہے تو یہ ہر شخص کی ذمہ داری ہے اس کو ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے میں آخر میں شکریہ ادا کرتا ہوں مسجد کی انتظامیہ کا مرکزی جمعیت اہل حدیث برطانیہ کا کہ جنہوں نے بڑے رابطے سے یہ پروگرام رکھا اور بند امہ کا کہ جنہوں نے اس کے لیے کاوش کی اور اسی طرح سب علماء کا جو نام تو سب کے لیں گے اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور ہمارے دلوں میں جو احترام ہے وہ بھی ہم نے اپنی نجات کے ذریعے کے لیے ان کا احترام اور ان سے محبت رکھی ہے آپ لوگوں کی زیارت اور آپ سے محبت یہ بھی ہمارے لیے ایک نجات کا راستہ ہے انشاءاللہ میں ان سب حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس لیے کہ جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ پھر اللہ کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتا سب سے بڑا اللہ کا شکر ہے کہ جس نے ہمیں یہاں اکٹھا ہونے کا موقع دیا اور اچھی باتیں انشاءاللہ سنانے کا موقع دیا اللہ ان سب پر مجھے اور سب کو عمل کی توفیق دے اور اللہ عز و جل ہم سب کو معاف کر دے اسی طرح اللہ تعالی ہمیں جنت میں بھی اکٹھا کر دے محمد رسول اللہ کے قدموں میں جگہ دے دے جس طرح یہاں مسجد میں اللہ نے ہمیں اکٹھا کیا آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك